قوت الا بالله العلی العظیم، اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا و شفیعنا و طبیب نفوسنا و مولانا مولا الکونین، جد الحسن والحسین ابی القاسم مصطفی محمد، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد، فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. یاد رکھو کہ اللہ تعالی علم کے تلاش کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. ناظرین و سامعین، دین اسلام نے حصول علم کا وقت معین نہیں کیا، لہذا انسان کو فقر و غنا، صلح و جنگ، صحت و بیماری اور جوانی و بڑھاپے، کسی حالت میں بھی تحصیل علم سے غافل نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ علم نور اور کمال ہے، اور نور و کمال کا حاصل کرنا کسی وقت اور حالت کے ساتھ مختص نہیں ہے. جیسا کہ ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام کا ارشاد ہے، علم کا حاصل کرنا ہر حالت میں فرض ہے. ناظرین، آج کا کوئز آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. کا صحیح جواب دینے کے لیے آپ کے پاس صبح 8 بجے سے لے کر رات کے 12 بجے تک کا وقت ہے. آپ اپنے سوال کا صحیح جواب دیے گئے نمبر پر یا پھر انسٹاگرام پر ہمیں بھیجیں.